मुल्क भर के साथ साथ जिला पुंछ की तहसील मंडी में भी ईद उल अजहा मजहबी जोशो जज्बे अकीदत व एहतराम के साथ मनाई गई। ईद उल अजहा के इस पुरमसरत मौका पर तहसील मंडी के मुख्तलिफ इलाकों में नमाज ईद के बड़े बड़े इज्तिमात मुनक्कद हुए, जहाँ फर्जंदान तौहीद ने कसीर तादाद में शिरकत करके इत्तेहाद व ईमान का अमली मुजाहरा पेश किया। सुबह सवेरे से ही मंडी के मुख्तलिफ इलाकों में वाक़ा मसाजिद और ईदगाहों की रौनकें दीदनी थीं। लोगों की बड़ी तादाद नमाज ईद की अदायगी के लिए घरों से निकल कर अपने मुकामी मराकिज़ इबादत का रुख करती दिखाई दी। मंडी में वाक़ा मरकज़ी जामा मस्जिद शरीफ मंडी में नमाज ईद सुबह 7 बजे अदा की गई, जबकि इमामिया पार्क मंडी में 9 बजे, कदीम ईदगाह बड़ी बाज़ार मंडी में 10 बजे, जामा मस्जिद कासमी मार्केट मंडी में 10 बजे और नूरानी जामा मस्जिद शरीफ आला पीर मंडी में 6:30 बजे नमाज ईद अदा की गई। इसी तरह नूरानी ईदगाह आला पीर मंडी में सुबह 9:20 पर ईद का सबसे बड़ा इज्तिमा मुनक्कद हुआ, जहां बड़ी तादाद में फर्जंदान तौहीद ने नमाज ईद अदा की। इन तमाम इज्तिमात की इमामत मुख्तलिफ मुमताज़ उलमाए इकराम व आइमाए मसाजिद ने अंजाम दी, जिनमें मोहम्मद इमरानुल कादरी अशरफी जामई, मौलाना सईद हैदर, हज़रत मौलाना फाजिल हुसैन रिजवी, हज़रत मौलाना मुफ्ती शरीफुल हसन की सरबराही में नायब इमाम हज़रत मौलाना मुमताज़ हुसैन, हज़रत मौलाना रियाज कादरी नईमी और हज़रत मौलाना सईद शाहिद हुसैन बुखारी के इस्माई ग्रामी शामिल हैं। इन उलमाए इकराम ने अपने पुरअसर खिताबात में ईद उल अजहा की रूह, कुर्बानी की अहमियत, हज़रत इब्राहीम व हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की इत्ताअत व एसार और इस्लामी भाईचारे पर मुफस्सिल बयानात से फर्जंदान तौहीद को मुस्तफ़ीद किया। उलमा इकराम ने इस मौका पर अपने खुतबात में फरमाया कि ईद उल अजहा का पैगाम सिर्फ ज़ाहिरी कुर्बानी तक महदूद नहीं, बल्कि ये एसार मोहब्बत, अखुवत, खलूस और सब्र का अमली मजहर है। इन्होंने उम्मत मुस्लिमा पर जोर दिया कि वो बहामी रवादारी, भाईचारे और इस्लामी इक़दार को अपनाते हुए मुआशरती हम आहंगी को फ़रोग़ दें। इसी दौरान उलमा इकराम ने आलमी हालात पर भी रोशनी डालते हुए फ़लस्तीन में मज़लूम अवाम पर जारी मज़ालिम और सरहदी ज़िला पुंछ में हालिया गोलाबारी में शहीद होने वाले शुहदा के लिए ख़ुसूसी दुआए मग़फ़िरत की। इन्होंने उनके अहले खाना के साथ दिली हमदर्दी और यकजहती का इजहार किया और पूरी उम्मत मुस्लिमा को ईद उल अजहा की मुबारकबाद पेश की। गौरतलब रहे, मंडी की मसाजिद और ईदगाहों के अलावा लोरन, लोहिल बेला, साबजियां, बेदार, जालियां, अड़ाई, साथरा, सलोनिया, फतेहपुर, दीगर मुल्क का देहात व इलाकों में भी ईद उल अजहा के इज्तिमात नहायती अकीदत व एहतराम से मुनक्कद हुए। इन इलाकों में भी अवाम ने रवायती जोशो खरोश के साथ नमाज ईद अदा की और कुर्बानी के फरीज़े को अंजाम दिया। आखिर में उलमा इकराम ने आलम इस्लाम और बिलखसूस मुल्क हिंदुस्तान में अमन, सकून, इत्तेहाद, भाईचारा के लिए खसूसी दुआ की। मज़ीद तफसीलात के लिए पेश है हमारी रिपोर्ट। अल्लाह के शुक्र और फजल के साथ अल्हम्दुलिल्लाह हमने यहाँ 7 बजे ईद उल अज़हा की नमाज़ अदा की है। मैं तमाम अपने मुसलमान भाइयों को सबसे पहले ईद उल अज़हा की मुबारकबाद पेश करता हूँ और सबको ये पैगाम देता हूँ कि जिस तरह हमारे और आप सबके नबी हुज़ूर मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अखलाक की और हुस्न सीरत और अखलाक की जो तालीम दी है, हम सब को उसी के मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजारनी चाहिए। और जिस तरह हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म के मुताबिक अपनी इस्तात के साथ जो कुर्बानी पेश किए हैं, हम सब मुसलमानों को अपनी इस्तात के मुताबिक कुर्बानी पेश करनी चाहिए और साथ ही साथ में अपने मुल्क और दिगर जितने भी हमारी क़वानीन हैं सब को मद्देनज़र रखना चाहिए। सब के लिए
دعا کی گئی اور ملک کی سلامتی کے بالخصوص دعا کی گئی، اور جو جنگ و جدال ہو رہا تھا اس میں ملک کا جو نقصان ہوا ہے اور جو جن لوگوں کا نقصان ہوا ہے اور جن لوگوں کو شہادت کا رتبہ حاصل کیا ہے ان سب کے لیے ہم نے دعا کی ہے، اور یہ دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی ہمارے اس ملک کو شاد و آباد رکھے اور اس ملک کو کامیاب فرمائے۔ آج یوم الضحیٰ ہے، یعنی عید کا دن ہے، اور آج تحصیل منڈی، ضلع پونچھ اور پونچھ کی تمام تر پورے ضلع بھر کی تمام تر مساجد کے اندر اور عیدگاہوں کے اندر نماز عید بڑے ہی شان و شوکت کے ساتھ ادا کی گئی۔ اس موقع پر تمام فرزندان توحید نے مساجد کے اندر، عیدگاہوں کے اندر حاضر ہو کر کے نماز عید ادا کی، اور نماز عید ادا کرنے کے بعد نماز کے بعد آخر میں عالم اسلام کے لیے دعا کی گئی، اور بالخصوص ملک ہندوستان کے لیے، جموں کشمیر کے امن کے لیے، سکون کے لیے، پورے ہندوستان کے لیے خصوصیت کے ساتھ دعا کی گئی، اور اس کے بعد پھر تمام لوگوں نے نماز کے بعد ایک دوسرے سے مصافحہ کیا اور سب کو مبارکباد پیش کی۔ اس موقع پر ہم اپنی جانب سے، اپنے ادارے کی جانب سے، اپنی جماعت کی جانب سے، تمام علماء کی جانب سے، مدارس کی جانب سے تمام سننے والوں کو، سب کو دل کی عمیق گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتے ہیں، اور اس موقع پر ہم تمام حضرات سے گزارش کریں گے کہ آج کا دن یہ امن کا دن ہے، سکون کا دن ہے، بھائی چارے کا دن ہے اور اخوت کا دن ہے۔ یہ دن اللہ کرے کہ پورے ہندوستان کے لیے اور عالم اسلام کے لیے باعث رحمت ہو اور باعث مبارک ہو۔ آج پورے ہندوستان کی طرح جامعہ مسجد شریف قاسمی مارکیٹ منڈی میں عید الاضحیٰ کی نماز انتہائی عزت و احترام کے ساتھ ادا کی گئی، جس میں بہت سارے فرزندان توحید نے شرکت کی، اور نماز کے بعد پورے عالم کے لیے امن و امان کی دعا کی۔ اس موقع پر میں اپنی طرف سے اور اراکین کمیٹی جامعہ فیض القرآن قاسمی مارکیٹ منڈی اور محتمیم جامعہ حاضہ حضرت مولانا مفتی شریف الحسن صاحب کی طرف سے پورے عالم کو عید الاضحیٰ کی مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور اس موقع پر میں عوام کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ اس عید میں غربا، مساکین اور بے سہارا لوگوں کا خیال رکھا جائے، اور قربانی کے گوشت کا جو حصہ ہے وہ اپنے اقربا کے ساتھ ساتھ غربا، مساکین تک بھی پہنچانے کی کوشش کریں تاکہ وہ بھی اس عید میں شامل ہو سکے۔ آج پوری دنیا کے اندر عید الاضحیٰ پورے جوش و جذبے کے ساتھ، عقیدت، احترام اور محبت کے ساتھ منائی جا رہی ہے، اور میں اپنے تمام سننے دیکھنے والوں کو اپنی طرف سے، اپنے ادارہ کے جملہ اراکین، منتظمین، معاونین کی طرف سے، اور اہلیان منڈی کو بالخصوص، ضلع پونچھ کے لوگوں کو بالخصوص، جموں کشمیر کے لوگوں کو بالخصوص، اور بالعموم پورے ملک اور پوری عالم اسلام کے مسلمانوں کو مبارکباد پیش کروں گا، اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اس عید سعید کے صدقے میں خوشیاں اور مسرتیں عطا فرمائے، اور اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ جہاں جہاں بھی مسلمان بھائی پریشان حال ہیں، بالخصوص فلسطین کے مسلمان اور دنیا کے جس کونے میں بھی جہاں جہاں بھی ہمارے مسلمان بھائی پریشان ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے لیے اس عید کو باعث مسرت، باعث شادمانی اور ان کی مشکلات کا اللہ تعالیٰ حل فرمائے، اور اس عید کو ان کے لیے ضامن فرمائے۔ اور اس کے علاوہ آپ نے دیکھا کہ تحصیل منڈی کی اس مقام پر نورانی عیدگاہ اعلیٰ پیر میں ایک جمع غفیر نے نماز عید الاضحیٰ ادا کی ہے، اور اس سے قبل صبح 6:30 بجے بھی یہاں کی جو نورانی جامع مسجد ہے اس میں بھی لوگوں نے مکمل طور پر، یہاں کے اہل علاقہ قرب و جوار کے لوگوں نے نماز ادا کی، اور الحمدللہ سب سے بڑا اجتماع تحصیل منڈی میں یہاں پر دیکھنے کو ملا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں ہم دعا گو ہیں، مولا تبارک و تعالیٰ اس طرح کے عظیم اور سعادتوں والے جو تہوار ہیں بار بار ہمیں زندگی میں نصیب فرمائے، اور آج کے اس دن کی قبولیت اور اس قربانی کے صدقے اللہ تعالیٰ ہم سب پر اور تمام امت مسلمہ پر فضل و کرم فرمائے۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل داوردو ٹائم کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، اور مزید ایسی تازہ ترین خبروں کو دیکھنے کے لیے بیل آئیکن کو آل پر سیٹ کر لیں تاکہ آنے والی تمام تر خبروں کی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچتی رہے۔